الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم أكرموا أصحابي فإنهم خياركم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أو كما قال صلى الله عليه وسلم قابل احترام علماء کرام اور عظیم تر حیدرآباد کی جمعیتوں کے صدور جو ماشاءاللہ اتفاق و اتحاد اور یکجہتی کا ثبوت دیتے ہوئے اس جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے دور دور محلوں سے یہاں پر جمع ہوئے ہیں اور اپنے ساتھ اپنے احباب کو لے کر آئے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرے اور دوستو بزرگو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ بندے ہیں پیغمبروں کے بعد ان سے بڑا کسی کا مقام نہیں ہے بلند ترین مقام رکھنے والے اور بلند ترین مرتبہ رکھنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہیں یہ ہم سب کا عقیدہ ہے ہم لوگ اہل السنت والجماعت ہیں دنیا کے اندر مسلمان کہلائے جانے والے کافی قدیم زمانے سے دو عنوان سے جانے پہچانے جاتے ہیں کہا جاتا ہے شیعہ مسلم سنی مسلم شیعہ کو بھی مسلم اس لیے کہہ دیا جاتا ہے کہ ان میں بعض طبقے ایسے نہیں ہیں جو حد اسلام کے باہر ہو گئے ہوں 12 فرقے ان کے ہیں اور ان 12 فرقوں میں سے خاص طور سے امامیہ اثنا عشریہ جن سے ہم کو پالا پڑتا ہے جو ہمارے ملک میں دکھائی دیتے ہیں یہ حد اسلام سے خارج ہو گئے ہیں اور بہت سے ایسے بھی فرقے ہیں جو حد اسلام سے خارج نہیں ہیں روافظ میں اور وہ یہاں نہیں پائے جاتے ہمارے علاقوں کے اندر ہمارے علاقوں میں جو پائے جاتے ہیں وہ امامیہ اثنا عشریہ کہلاتے ہیں یہ اثنا عشریہ اور امامیہ جو ہیں ان کے عقائد عقائد اہل سنت والجماعت سے بالکل منحرف اور مختلف ہیں توحید میں بھی وہ اہل سنت والجماعت کے عقائد سے متفق نہیں صریح شرکیات کے اندر مبتلا ہیں رسالت میں بھی وہ اہل سنت والجماعت سے متفق نہیں انتہائی گستاخیوں میں مبتلا ہے قرآن کریم کے بارے میں بھی وہ اہل سنت والجماعت سے متفق نہیں نہایت بدعقیدگیوں کی شکار ہے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں تو الامان الحفیظ اتنا گندا ذہن اور اتنی دریدہ ذہنی رکھتے ہیں کہ عام انسان بھی اس کو گوارا نہیں کر سکتا چہ جائے کہ مسلمان تو یہ جو اثنا عشریہ امامیہ ہیں جن کو ہم روافض و شیعہ کہتے ہیں ان کا وجود عہد عثمانی سے ہے اور ان کی جڑیں عہد فاروقی میں وجود میں آئی تھیں وہاں سے سلسلہ چلا
لیکن چونکہ وہ خیر القرون تھا اس میں خیر غالب تھا صحابہ کرام موجود تھے خلفاء راشدین کی باروب شخصیتیں موجود تھیں تو ان فتنوں کو اس وقت سر اٹھانے کا موقع نہیں ملا اور دبے رہے اندر اندر سازشوں کا ایک جال پھیلایا ایک شخص عبداللہ السبیق کے نام سے عہد فاروقی میں وجود میں آیا تھا اس کی حضرت عمر فاروق نے ایسی دھلائی کی کہ اس کا دماغ درست ہو گیا اور پھر وہ فتنے کا سبب نہیں باقی رہا ایک شخص عبداللہ ابن سبا کے نام سے یہودیوں میں سے اسلام میں آیا اور مسلمان ہونا اس کا مقصد نہیں تھا اسلام اس کے دل میں مرغوب اور محبوب مذہب نہیں تھا بلکہ وہ ایک سازش کے تحت اپنے کو مسلمان ظاہر کر کے مسلمانوں میں داخل ہو گیا تھا اس نے ایسے ایسے کارنامے انجام دیے ہیں چونکہ ہم لوگوں نے اپنی تاریخ پڑھنا چھوڑ دیا ہے اس وجہ سے ہمیں اس کا اندازہ نہیں انتہائی غدار مکار دجال اور کذاب شخص تھا نہایت فتین آدمی تھا اس کے دماغ میں آنے والی ہر بات مسلمانوں کو نقصان پہنچانے اور اسلام کا کو نقصان پہنچانے والی تھی اس نے دیکھا کہ مدینہ منورہ میں پھر بھی جمنا مشکل ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سطوت اور ان کا دبدبا ایسا تھا کہ اس نے جب اپنے آپ کو وہاں جمتا ہوا نہیں دیکھا تو وہ وہاں سے نکل کر کوفہ گیا وہاں اپنے خیالات پر مشتمل ایک جماعت تیار کی جب وہاں پر بھی وہاں کے گورنر کو پتا چلا کہ یہ کچھ گڑبڑ کر رہا ہے تو اس نے بلا کر تنبیہ کی وہ محسوس کر لیا کہ اب کہیں میرا راز فاش نہ ہو جائے تو بصرہ چلا گیا بصرہ میں بھی اس کی دال زیادہ دن گلی نہیں مگر کچھ لوگ اس کے خیالات کے وہاں بھی تیار ہو گئے تو وہاں سے نکل کر کے شام چلا گیا شام میں تو فوراً ہی صحابی رسول جو وہاں کے گورنر تھے اس کو پکڑا اور تنبیہ کی اور نکل جانے کا حکم دیا تو وہاں سے نکل کر کے مصر میں آیا اور مصر میں اس نے اچھا خاصا اپنا حلقہ تیار کر لیا اور اس طرح وہاں بیٹھ کر اس نے فتنہ فساد شروع کیا کچھ لوگ کوفہ میں مل گئے تھے کچھ بصرہ میں مل گئے تھے کچھ شام میں مل گئے تھے اور مصر میں تو بہت کچھ اس کو مل گئے یہ اس زمانے میں اسلامی حکومت کی ریاستیں تھیں اور ان ریاستوں کے اندر مسلمانوں کی بڑی تعداد موجود تھی لیکن یہ بدنصیب خبیث الفطرت نہایت گندا ذہن آدمی اس کا ایک ہی مقصد تھا کہ مسلمانوں میں پھوٹ پیدا کی جائے اور مسلمانوں کے پائے تخت کی چولیں ڈھیلی کر دی جائیں اور مسلمانوں کے امیر المومنین کو حیرت میں ڈال دیا جائے حالات ایسے بگاڑ دیے جائیں تو اس نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں پیٹ سے پاؤں باہر نکالے اور کام تیزی کے ساتھ آگے بڑھانا شروع کیا اپنے عقائد کو اپنے خیالات کو اپنے توہمات کو بلکہ شرارتوں کو جو سازشیں اس کے ذہن میں پیدا ہوئی تھیں یا یہودی لابی نے اس کو تیار کر کے دی تھیں ان کو وجود میں لاتے ہوئے ایک تحریک کی شکل بنا دی اور طریقہ یہ اختیار کیا کہ مصر والوں سے کوفے والوں کے پاس خطوط لکھواتا تھا کہ ہمارے گورنر ہم پر بہت ظلم کر رہے ہیں یہاں کے حالات بہت خراب ہیں جینا مشکل کر دیا ہے گورنر نے اور کوفے والوں سے یہی مضامین پر مشتمل خطوط بصرہ کو بھیجتا تھا بصرہ والوں سے شام کو بھیجتا تھا شام والوں سے مصر کو بھیجتا تھا اور ان سب علاقوں سے مدینے میں صحابہ کے پاس بھیجتا تھا تابعین کے پاس بھیجتا تھا اور اس طرح یہ خطوط جب ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر گئے تو اس زمانے میں انفارمیشن کی اتنی سہولت نہیں تھی اتنی ٹیکنالوجی وجود میں نہیں آئی تھی ملکوں ملکوں سے تعلقات قائم کرنا تو بہت دور کی بات ہے قریب قریب محلوں میں تعلقات قائم ہونے میں دیر لگتی تھی ایسے زمانے میں لوگوں کو یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ خطوط
فرضی قسم کے ہیں یا یہ خطوط سازشی طور پر بھیجے گئے ہیں یا حقیقت واقعہ یہ ہے کہ اس ریاست کا گورنر وہاں کے مسلمانوں پر ستم کر رہا ہے. کچھ پتا نہیں چلا, مگر اس کا نتیجہ, افواہ کا جو نتیجہ ہوتا ہے لازماً یہ ہو گیا کہ یہاں کے مسلمانوں کو وہاں کے گورنر سے بدگمانی ہو گئی, وہاں کے مسلمانوں کو یہاں کے گورنر سے بدگمانی ہو گئی, ادھر کے ادھر ادھر کے ادھر ایک عجیب و غریب انتشار ممالک محروس اسلامیہ کے اندر وجود میں آیا. اور اس انتشار کا نتیجہ یہ ہوا کہ جو ذمہ دار فکر مند دماغ تھے اور مسلمانوں کا بھلا سوچتے تھے, ان لوگوں نے امیر المومنین کے اوپر پریشر بنانا شروع کیا کہ حضرت وہاں کے گورنر کو کیوں نہیں بدل دیتے آپ, وہاں کے گورنر کو کیوں نہیں بدل دیتے, وہاں کے گورنر کو کیوں نہیں بدل دیتے. یہ ان کے سامنے باتیں آنے لگیں. حالانکہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تمام حالات سے باخبر تھے, سمجھ رہے تھے کہ جن لوگوں کو ہم نے گورنر بنا کر متعین کیا ہے یہ اصحاب رسول ہیں, اور اصحاب رسول تو جانوروں پہ بے جانوں پہ بھی ستم نہیں کرتے, تو مسلمانوں پر کیسے ظلم کریں گے, وہ تو رسول اللہ کے تربیت یافتہ لوگ ہیں, اس لیے ان کو ان سے بدگمانی نہیں ہوتی تھی. حضرت عثمان کو اطمینان تھا کہ یہ خبریں صحیح نہیں ہیں. یہاں تک کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے لیے تشریف لے گئے, تمام گورنروں کو ہدایت دی کہ وہ مکہ مکرمہ میں حج کے بعد جمع ہو جائیں. چنانچہ وہ لوگ جمع ہوئے, ان سے تبادلہ خیال کیا. اس وقت میں حالات سامنے آئے تو پتا چلا کہ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے, سب اپنی اپنی جگہ پر بہت اچھا اقتدار قائم کیے ہوئے ہیں, بہت اچھا نظام امن و امان والا چل رہا ہے. تو پھر صاف معلوم ہو گیا کہ یہ سازش ہے جس میں مسلمانوں کو منتشر کرنے اور مسلمانوں کی دارالحکومت کو, پائے تخت کو کمزور کرنے کے لیے دشمنان اسلام نے رچی ہے. مگر اس وقت حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ امیر المومنین, آپ ذرا اپنی گرفت سخت کر لیجئے اور یہ نوری آیت اور مروت معاملہ والا معاملہ ختم کر دیجئے. جو لوگ فتنہ کر رہے ہیں, جو لوگ سازشیں کر رہے ہیں, یہ یوں آپ کی ہمدردیوں سے متاثر ہونے والے نہیں ہیں, اور آپ کے اس نظر انداز کر دینے اور چشم پوشی والی پالیسی سے وہ لوگ درست ہونے والے نہیں ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ آپ ان کے خلاف تلوار اٹھا لیجئے اور آپ ان لوگوں کو دائرہ تنگ کر دیجئے اور ان لوگوں کی سازشیں کرنے کا موقع مت دیجئے. جو لوگ فتنے کر رہے ہیں ان لوگوں کو پکڑی اور قتل کر دیجئے, اس کے علاوہ اور کوئی حل اس مسئلے کا نہیں ہے. لیکن سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اللہ کے نبی کے شہر کو مسلمانوں کے خون سے رنگین دیکھنا نہیں چاہتا, میں اللہ کے حرم کو مسلمانوں کے خون سے رنگین دیکھنا نہیں چاہتا, اس لیے میں اس کا مقابلہ حکمت عملی سے کروں گا اور سیاست مدنی سے کروں گا, لیکن میں اس کا مقابلہ تلوار سے اور سختی کے ساتھ نہیں کروں گا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا رویہ نہیں بدلا اور ان سازشیوں نے سازش کو آگے بڑھا کر مدینہ منورہ میں بھی اپنے کو پہنچا دیا. مدینہ منورہ میں یہاں تک بات آگے بڑھ گئی کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ان لوگوں نے نرغے میں لے لیا, ان کو ان کے مکان میں نظر بند کر دیا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا مطالبہ یہ تھا کہ جن کو ہم کہہ رہے ہیں ان کو گورنر بنائیے اور جن کو آپ نے مقرر کیا ہے ان کو معزول کر دیجئے. یہ مختصر بات میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس کی بڑی تفصیل ہے جو جاننے سے تعلق رکھتی ہے. اگر ہم اس تفصیل کو جانیں گے تو ہمیں پتا چلے گا کہ یہ فتنہ جس کے مقابلے کے لیے آج ہم عظمت صحابہ کے جلسے شہر حیدرآباد کے کونے کونے تک کر کے آ چکے ہیں, یہ بلا وجہ نہیں, انتہائی اہم ضرورت کی بنیاد پر ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ یہ شیعہ ہی ہیں جنہوں نے تاریخ کے ہر دور میں
مسلمانوں کو نقصان پہنچایا ہے اور اسلام کی مٹی پلید کرنے کی ان لوگوں نے کوشش کی ہے, اپنی والی کی ہے. اللہ نے اسلام کو سرخروئی نصیب کی ہے, وہ سرخرو رہے گا, لیکن انہوں نے کوئی کسر اٹھا کے نہیں رکھا. اسی طریقے سے امام طبری جیسے مورخ نے کہا ہے, لکھا ہے کہ یہ جو شیعہ ہیں ان لوگوں کی پوری تاریخ سیاہ ہے, جیسا کہ ان کے کپڑے سیاہ ہیں ایسے ان کی پوری تاریخ سیاہ ہے. انہوں نے کوئی اچھا کارنامہ اسلام کے لیے انجام نہیں دیا. ان کی اپنی زندگی کا ہر عمل اور ہر دور اسلام کو نقصان پہنچانے میں سب سے آگے رہا. اس لیے کہ دوسرے مذاہب کے اعتبار سے یہود مسلمانوں کے سب سے بڑے نقصان پہنچانے والے ہیں, اور اندر کے بغل کے گھوسے اور آستین کے ساتھ بن کر مسلمانوں کو نقصان پہنچانے والے یہ حضرات ہیں, جو اپنے اوپر سے حضرت عمر کی شہادت, حضرت عثمان کی شہادت, حضرت علی کی شہادت, حضرت حسین کی شہادت, ان سب شہادتوں کا داغ مٹانے کے واسطے ایسے کالے کپڑے پہنے ہیں کہ کوئی دھبا اس پر نظر ہی نہ آئے اور دکھائی ہی نہ دے. یہ ان لوگوں نے اپنا ایک طریقہ بنا لیا ہے. وہ جو کبھی آپ نے سنا ہوگا بچوں کی کہانیوں میں کہ ایک چور چوری کر کے جا رہا تھا اور اس کے پیچھے لوگ نکلے محلے والے کہ بھائی چور چور چور, تاکہ پکڑو اس کو, دوسرے لوگ جو آگے ہیں وہ پکڑ لیں. تو اس نے سوچا اب بچنے کی کوئی صورت نہیں, تو اس نے کیا کیا, وہ خود بھی اس ان سے زیادہ زور سے چور چور کہتا ہوا بھاگنے لگا, تاکہ وہ یہ سمجھیں کہ میں بھی ان لوگوں میں سے ہوں جو چور کو پکڑنے کے لیے جا رہا ہوں, حالانکہ خود چور تھا کم وقت. اسی طریقے سے جو لوگ ہمارے نبی کے محبوبوں اور چہیتوں کے قاتل ہیں, انہی لوگوں نے اپنے آپ کو ان کا ہمدرد و غم گسار بتا کر لوگوں کے آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی ہے کہ یہ سب کرنے والے ہم نہیں ہیں, ہمارا اعمال نامہ بہت پاک ہے, ہم تو حب اہل بیت کے دعوے دار ہیں, علم بردار ہیں. اس لیے ان لوگوں نے یہ جو بات چلائی, یہ دھوکہ ہے, یہ مکر ہے, یہ فریب ہے. یہ وہ قوم ہے جنہوں نے سب سے پہلے حضرات صحابہ کرام کی عزتوں کو تار تار کیا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے سب سے پہلے حضرات صحابہ کرام کی مقدس ہستیوں پر تہمتیں لگائی ہیں, کیونکہ عبداللہ ابن سبا نے نت نئے عقیدے ایجاد کر لیے, کبھی صحابہ کے ذہن میں آئے نہ تابعین کے دماغ میں آئے, اس نے پیدا کیے. اس نے کہا ابو بکر کو پہلا خلیفہ نہیں ہونا چاہیے تھا, پہلا خلیفہ تو حضرت علی کو ہونا چاہیے تھا, علی وسیع ہیں, علی خلیفہ بلا فصل ہیں. اسی طریقے سے توقف کا عقیدہ, رجعت کا عقیدہ, عصمت کا عقیدہ, الوہیت کا عقیدہ, یہ سب کے سب اس نے عبداللہ ابن سبا نے وجود میں لائے, اور ہر جگہ کچھ کچھ لوگ پیدا کر لیے اپنے ماننے والے, اور ان کے سامنے رکھا. حضرت علی الوہیت کے مقام پر ہیں نعوذ باللہ. اور اس کے زمانے میں حضرت علی سے کسی نے کہا کہ حضرت بعض لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ الوہیت کے مقام پر ہیں, تو حضرت علی نے فرمایا ایسے شخص کو آگ میں جلا دیا جائے. تو کہنے لگا, جب اس کو معلوم ہوا تو کہنے لگا اب تو اور یقین ہو گیا کہ وہ الہ ہیں, اس لیے کہ آگ میں جلانے کا عذاب تو اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے, اس لیے وہ ہمارے خدا. اس طرح لوگوں کے ذہن بنایا. نئے نئے مسلمان جو مختلف علاقوں میں تیزی سے اسلام میں داخل ہو رہے تھے, اور پہلے سے ان کے اپنے مذہب کے تخیلات و تصورات ان کے دماغوں میں تھے, انہیں ابھی صحابہ کی صحبت اور تابعین کی صحبت کے ذریعے اسلام کی حقیقت کو سمجھنے کے مواقع نہیں ملے تھے, ایسے نئے مسلمانوں کو اس شخص نے گمراہ کیا, اس شخص نے ان کے خیالات بدلے. اور ادھر کچھ ایک طبقہ اور وجود میں آیا تھا جو سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی شان میں گستاخیاں کرتا تھا, تو ان کو اور موقع ملا کہ وہ حمایتی بن کر کھڑے ہوئے اور انہوں نے حدیثیں وضع کی. خوارج ایک طبقہ ہے اور روافض کا ایک طبقہ ہے. خوارج نے نصوص کے معانی بدل کر ایک نیا تصور اہل سنت والجماعت کے عقائد سے ہٹ کر پیش کیا, اور روافض نے نصوص بھی بدل دیے اور نصوص کے معانی بھی بدل دیے, اور اس طرح انہوں نے ایک نئے دین و مذہب کی ڈاک بیل ڈالی اور اس کو آگے چلایا. پھر اس کے بعد والے لوگ اتنے اس سے بدتر آئے, پھر اس کے بعد والے لوگ اس سے بدتر آئے, اور پھر جو بعد کے ان کے مصنفین ہیں
ان کو تو بس اللہ ہی سمجھے ان لوگوں نے اس امت کے ایک جلیل القدر عالم دین بزرگ صاحب ورع و تقوی حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ تعالی جو آل رسول میں سے ہیں بڑے نیک ہیں صاحب علم و فضل ہیں ان کی طرف منسوب کر کے بے حساب روایتیں گڑی بے حساب روایتیں کسی بھی روایت کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں کسی بھی روایت کا انشاءاللہ حضرت جعفر صادق سے بھی کوئی تعلق نہیں ان سے بھی کوئی تعلق نہیں ان پر تہمت اور الزام تراش کر ان کے نام سے چلا دیا اس لیے کہ ان لوگوں کا تو کوئی مقام نہیں تھا انہوں نے دوسروں کے مقام سے فائدہ اٹھانے کی ناجائز کوشش کی اور اس طرح یہ چیزیں چلیں آگے بڑھیں ایسی ایسی باتیں کہ مثلا میں آپ کو سناتا ہوں کہ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی طرف منسوب کر کے اور ہمیں یقین ہے کہ وہ اس تہمت سے بری ہیں ان سے منسوب کر کے ایک روایت نقل کی ہے کہ اگر کسی آدمی کو کوئی حاجت اور ضرورت پیش آئے تو اس کو چاہیے کہ وہ ایک کاغذ کے اوپر حضرت حسین کو مخاطب کر کے لکھ دے کہ مجھے یہ حاجت ہے میری یہ حاجت براری کر دیجئے اور لکھ کر کے اس کو لپیٹ دے اور اس کاغذ کو مٹی کا ایک ڈھیلا بنا کر اس کے اندر رکھ دے اور اسے لے جا کر کسی کنویں میں کسی تالاب میں کسی نہر میں کسی دریا میں ڈال دے تو حضرت حسین خود اس کو پا لیں گے اور اس کو پا کر وہ فوراً فریاد رسی کریں گے مشکل کشائی کریں گے اور یہ دوستو بہت سے مسلمان مقررین کی زبان پر بھی حضرت علی کے بارے میں مولا کائنات کا لفظ آتا ہے یہ مولا کائنات کا لفظ بھی جو ہے وہ عبداللہ ابن سبا نے حضرت علی کے بارے میں اس عقیدے کے لیے گڑھا ہے کہ پوری کائنات پر حضرت علی کا تصرف چلتا ہے اور وہ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں اور یہاں حیدرآباد ہی کے اندر میں دارالشفا کی مسجد سے ایک مرتبہ نماز پڑھ کے مغرب کی نکل رہا تھا تو عزاداری کی مجلس ہو رہی تھی وہاں کسی کے گھر میں ہو رہی ہوگی لیکن اسپیکر سب باہر رہتے ہیں اندر دو چار رہتے ہیں باہر سب اسپیکر لگے ہوئے رہتے ہیں تو ایک مقرر صاحب تقریر کر رہے تھے اور وہ تقریر میں کہہ رہے تھے کہ دلائل کا زمانہ ہے بھائی جس کو دیکھو دلیل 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 پوچھ رہا ہے یہ دلائل کا زمانہ ہے دلیل دینا کہتے لوگوں کو دلیل اس لیے آؤ ہم دلیل دیتے ہیں لوگ کہہ رہے ہیں یہ پنجے کیا ہیں یہ علماء کیا ہیں اور یہ تازیے کیا ہیں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے تو دلیل لاؤ بول رہے ہیں آپ بتاؤ لوگوں قرآن سے بڑھ کر کوئی دلیل ہو سکتی ہے قرآن سے بڑی کوئی دلیل نہیں میں ایسے لوگوں کو قرآن سے دلیل دے رہا ہوں سورہ حج پڑھ لو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ جو اللہ کے شاعر کی عزت کرے گا وہ ایمان والا ہے لہذا یہ جو لکڑیاں ہم کھڑا کرتے ہیں یہ حضرت حسین کی نشانی ہے یہ حضرت حسن کی نشانی ہے یہ حضرت زینب کی نشانی ہے یہ نشانیوں کو شاعر اللہ کہا جاتا ہے اور جو اس کی عزت نہیں کرتا وہ کافر قرآن کے روح سے اور جو اس کی عزت کر کے ہاتھ جوڑتا ہے وہ پکا مومن ہے مسلمان ہے یہ ان کے مقررین کے استدلال ہیں واقعی کہنے والے نے بہت صحیح کہا اگر با استدلال کار دیبو دے فخر راضی رازدار دیبو دے یہ استدلال ہے اس کو استدلال کہتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہی صاحب یعنی ہم گاڑی میں بیٹھنے تک جتنا سن سکے وہ بتا رہا ہوں میں آپ کو اور کیا کیا بکتے ہوں گے اللہ بہتر جانتا ہے وہی صاحب اس کے آگے کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ سنی کہتے ہیں کہ حضرت عزرائیل ملک الموت وہ ان کی روح نکال لیا ملک الموت ان کی روح نکال لیا ملک الموت ان کی روح نکال لیا تو ان لوگوں کے نزدیک ان بدنصیبوں کے نزدیک ملک الموت کا تو یہ مقام ہے کہ وہ بندوں کی روح قبض کر کے ان کی جان لے سکتا ہے اور ان کی زندگی لے سکتا ہے اور میرے مولا کائنات کا یہ مقام نہیں ہے کہ وہ ان کی روح نکال سکیں اور ان کو زندگی اور موت دے سکیں اس لیے حضرت علی حیات و ممات کے مالک ہیں جس کو چاہتے ہیں زندگی دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں موت دیتے ہیں روز بکواس ہوتی رہتی ہے اور اس کو کہتے ہیں صحیح مذہب ان کے نزدیک
تو خیر ان کو کہنے کا حق ہے لکم دینکم ولی دین، لیکن ہماری بھی ذمہ داری تھی کہ ہم مسلمانوں کو بتائیں کہ جن لوگوں کو ہم اس لفظ مسلم سے دھوکا کھا کر کہ سنی مسلم شیعہ مسلم، یہ لفظ مسلم سے دھوکا کھا کر یا حکومت کے مردم شماری میں مسلم شمار ہونے کی وجہ سے ہم اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بھی حق پر ہوں گے، یا مسلمانوں کا ایک ذیلی فقہی مسلکی مشربی کوئی جماعت ہوگی فرقہ ہوگا، تو یہ ہماری غلط فہمی ہوگی، بھول ہوگی اور بہت بڑی غلطی ہوگی. اس لیے ہم کو سمجھنا چاہیے کہ ان کے اور ہمارے عقیدے میں بونے بعید ہیں. ہم تمام صحابہ کو اللہ تعالیٰ کے محبوب، نبی کے محبوب، صحابہ کے محبوب، اہل السنت والجماعت کا محبوب مانتے ہیں. تمام صحابہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکرموا اصحابی فانہم خیارکم، میرے صحابہ کی عزت کرو وہ تم میں سب سے اچھے ہیں. ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، پھر ان کے بعد والے پھر ان کے بعد والے، لیکن سب سے اچھے تو میرے صحابہ ہیں. اور ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آسمان پر جو ستارے ہیں یہ ستارے جب تک چمکتے دمکتے رہتے ہیں اس وقت تک یہ ستارے فتنوں کو روکے ہوئے ہوتے ہیں، اور جب یہ ستارے غروب ہو جاتے ہیں ڈوب جاتے ہیں تو اس کے بعد اب ڈھال باقی نہیں رہی، تو آسمان میں وہ کچھ ظاہر ہوتا ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہے. پھر فرمایا کہ میں میرے صحابہ کے لیے ڈھال ہوں اور جب تک میں موجود ہوں میرے صحابہ کو کوئی گزن پہنچنے والی نہیں ہے، لیکن جب میں نہیں رہوں گا تو میرے صحابہ کے لیے وہ آزمائشیں وجود میں آئیں گی جن کا وعدہ کیا گیا ہے. اور فرمایا صحابہ پوری امت کے لیے ڈھال ہیں، جب یہ صحابہ نہیں رہیں گے تو امت کو وہ حالات پیش آئیں گے جن حالات کا وعدہ کیا گیا ہے، جن سے ڈرایا گیا ہے، جن کی خبر دی گئی ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں میرے صحابہ کی ڈھال ہوں اور میرے صحابہ پوری امت کی ڈھال ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ مقام دیا، نبی نے یہ مقام دیا. اس لیے صحابہ کرام کے مقامات کا تذکرہ کیجئے، اس کو بار بار ذہن میں لائیے، ان کے گھر میں مذاکرے کیجئے. میں تو کہوں گا کہ ضرورت کے درجے میں کچھ دنوں تک ہم لوگ، تاکہ ہمارے گھروں سے جہل دور ہو جائے، صحیح باتیں سامنے آ جائیں، معلومات بچے بچے کو، ایک ایک عورت کو اور ایک ایک بچے کو ہو جائے، اس کے واسطے ہم لوگ اپنے گھروں میں مجالس وفاداری مقرر کریں. جیسے ہی ان لوگوں کے گھر میں روز مجلس عزاداری ہو رہی ہے، ہر ایک کے گھر میں ہو رہی ہے. عزاداری کا مطلب صحابہ کی توہین، صحابہ کی تحقیر، صحابہ سے تبرع، تقیہ اور جانے کیا کیا صحابہ پر تہمتیں بے حساب، سن نہیں سکتے، برداشت نہیں کر سکتے، یہاں تک کہ جن اہل بیت کو وہ مانتے ہیں ان کی عزتوں کا بھی ان کو خیال نہیں ہے، اور ان کی عزتوں کو بھی وہ داغدار کرتے ہیں اور اس طرح ان کو بھی بدنام کرتے ہیں. تو یہ سب کچھ کرتے ہیں عزاداری کے نام سے، تو ہم لوگ کیا کریں، وفاداری کے نام سے اپنے پورے بچوں کو جمع کر کے، اپنے گھر والوں کو جمع کر کے حیات الصحابہ پڑھیے ان کے سامنے، حکایات صحابہ پڑھیے ان کے سامنے. اور کتابیں لکھی ہوئی ہیں صحابہ کی سیرت پر، بہت کتابیں لکھی گئی ہیں، کوئی سی بھی کتاب علماء سے پوچھ کے لائیے اور صحابہ کی وفاداری کا ثبوت دیجئے. ایک ہمارے عالم ہیں مولانا عبدالعلیم صاحب فاروقی دامت برکاتہم، تو ایک مرتبہ فرما رہے تھے کہ یو پی کی حکومت نے، جب مایاوتی کا دور تھا تو وہاں چونکہ بہت ٹینشن رہتا ہے محرم کے اندر، تو دونوں کے جلسوں کو پابندی لگا دی کمشنر نے کہ ان کا جلسہ بھی نہیں ہوگا، ان کا بھی جلسہ نہیں ہوگا. تو جب انہوں نے دیکھا کہ صاحب مسلمان تو سوچے کہ بھئی اپنے کو جلسہ کرنا کوئی عبادت تو تھا نہیں، وہ کر رہے تھے اس لیے کر رہے تھے، بند ہو گیا تو قصہ ختم، کوئی ضرورت بھی نہیں ہے ہم کو. لیکن ان کو فکر ہوئی کہ صاحب اب ہمارا جلسہ بند ہو گیا، مذہب تو ان کا وہی ہے کہ سال میں 50 دن گڑبڑ کرتے رہے، وہی ان کا مذہب ہے، تو اب وہ بند ہو گیا. تو ان لوگوں نے جا کر کمشنر سے درخواست کی کہ صاحب ہمارا تو مذہب ہے، ہم کو اجازت دی جائے. تو اس نے کہا کہ ایسا کرو کہ تم دونوں سنی علماء اور شیعہ علماء بیٹھو، مشورہ کر لو، طے کر لو کہ کس کو ملنا چاہیے کس کو نہیں ملنا چاہیے، یا آپ لوگ آگے پیچھے کر لیتے ہیں تو وہ تم لوگ طے کر لو، ہماری ذمہ داری نہیں، اگر طے کر کے آؤ تو ہم پرمیشن دے دیں گے. یہ بات اس نے بتائی. تو مولانا نے فرمایا کہ وہ
کبھی ہم سے نہ ملنے والے ہمارے پاس آئے اور بولے کہ صاحب آپ لوگوں سے بات کرنا ہے, کچھ میٹنگ کریں گے, کچھ مشورہ سمجھوتا کر لیں گے, تو بیٹھے. اور اس وقت میں ان کے بڑوں نے یہی بات کہی کہ دیکھیے صحابہ کی تعریف کے لیے جلسہ کرنا عظیم الشان یا مجلس منعقد کرنا آپ کے مذہب کا حصہ تو نہیں ہے, اس کی کوئی تعلیم آپ کے پاس نہیں ہے, اس کا کوئی حکم نہیں ہے. اور ہمارے ہاں وہ تبرع وغیرہ ہم جو بھی کر لیتے ہیں تو وہ ہمارا مذہب ہے اور وہ ہماری عبادت کا جز ہے اور وہ ہمارے عقیدے کا حصہ ہے. تو اس وجہ سے آپ لوگ رک جاؤ, 10 تاریخ کو ہم کو کر لینے دو, اور آپ لوگ رک جاؤ, آپ لوگ بعد میں کر لو, وہ تو آپ کے لیے ضروری نہیں ہے نا, ہمارے لیے ضروری ہے, تو ترجیح ہم کو دی جائے آج کے دن کرنے کی. اس کی انہوں نے منطقی استدلال پیش کیا ان کے سامنے. مولانا نے فرمایا کہ ہم نے ان کو یہ جواب دیا کہ دیکھیے یہ بات غلط ہے کہ ہمارے ہاں اس کا حکم نہیں ہے, اور ہمارے ہاں اس کی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ کوئی مستقل عبادت نہیں ہے, ہمارے ہاں یہ کوئی مستقل حکم نہیں ہے کہ اس طریقے سے کرو ایسا کرو, لیکن صحابہ کی حرمت و عزت کی حفاظت ہمارے ایمان کا جزو لا ینفک ہے, ہم اس کو چھوڑ نہیں سکتے. تو اب یہ بات ہے کہ جب جب تم لوگ قدح صحابہ کا جلسہ کرو گے تو ہم پر لازم ہو جائے گا کہ ہم مدح صحابہ کا جلسہ کریں. تو اس وجہ سے ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی, کبھی کیا بھی نہیں ہم لوگوں نے اس قسم کے جلسے, لیکن ادھر چند برسوں سے اسی لیے کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں یہ باتیں جو ایمان والوں کو تکلیف پہنچانے والی ہیں, نبی کے وفاداروں کا دل دکھانے والی ہیں, اور ہمارے نبی کے محبوبوں کی عزتیں لٹانے والی ہیں. یہ چیزیں چونکہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں, تو ہمارے حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم نے ایک میٹنگ میں بات رکھی کہ اس سلسلے کو ہمیں شروع کرنا چاہیے, تو الحمدللہ جیسا کہ مولانا مصدق صاحب نے شروع میں بتایا 7 برس سے ہم اس سلسلے کو یہاں تک لائے ہیں, اور آج پورے شہر سے آپ لوگ آئے ہیں. یہ مجمع صرف آصف نگر کا نہیں ہے, مہدی پٹنم کا نہیں ہے, یہ مجمع میں اپل سے لوگ آئے ہیں اور حشمت پیٹ سے آئے ہیں, سکندر آباد سے آئے ہیں, دور دور کے علاقوں سے ماشاءاللہ صحابہ کی محبت اپنے سینے میں بھر کر یہاں آئے ہیں, آپ جمع ہوئے ہیں. ہم نے اس سلسلے میں میں نے بھی حضرت مفتی صاحب کو یہی رائے دی تھی اور ان کا بھی یہی عین دیا ہوا تھا کہ ہمارے نوجوان عالم دین صاحب ور و تقویٰ, اب میں کچھ زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا کہ ان کو بھی ناگواری نہ ہو, شیخ الحدیث حضرت مولانا مفتی عفان صاحب منصور پوری کو بلایا جائے اور ہم ان سے استفادہ کریں. اکابر بزرگوں کی مصروفیات اور ان کے مطالبات بہت زیادہ ہو جانے کی وجہ سے ہر وقت اکابر بزرگان دین میسر بھی نہیں آتے, ان کو بلانے کے لیے بہت کچھ آگے پیچھے کرنا پڑتا ہے, اور اس وقت ضرورت ہے کہ ہمارے ان علماء کرام کو جن کو اللہ پاک نے انہیں اکابر کی زیر نگرانی ایسی تربیت کر دی ہے, ایسی صلاحیتیں اللہ نے بخش دی ہیں اور ایسی زندگی نصیب فرما دی ہے کہ جہاں علم و فضل میں اللہ نے ایک نمایاں مقام عطا فرمایا, حدیث کی محبت کا ایک مقام عطا فرمایا, حدیث کی خدمت کا مقام عطا فرمایا, اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے عمل کا ذوق, عبادت کا شوق, ذکر کی لذت, تلاوت کی حلاوت, اور اپنے سامنے اٹھنے اور آنسو بہانے کی نعمت عطا فرمائی ہے. یہ ایسے پیارے لوگ ہیں کہ ان لوگوں کو دیکھنے سے بھی ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور یقین میں ترقی ہوتی ہے, اور ان کی زبان سے جب ہم صحابہ کی محبت کی بات سنیں گے تو انشاءاللہ کوئی شک شبہ ہمارے قلوب میں اس مقدس جماعت سے نہیں رہ باقی رہ جائے گا جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا, ان اللہ اختارنی و اختار اصحابی, اللہ نے مجھے بھی چنا ہے تو میرے صحابہ کو بھی اللہ ہی نے چنا ہے, وہ اللہ ہی کے چنے ہوئے لوگ ہیں, اور جس کو اللہ کی نظر نے منتخب کیا اپنے حبیب کے آوان و انصار بنانے کے لیے, اس میں اگر کسی کو خلجان ہے تو وہ بد نصیب ہے اور اس کا دل خبیث ہے,
اور اس کا دماغ تباہ و برباد ہے جسے اللہ کے انتخاب میں شبہ ہوتا ہے کہ اللہ بھی انتخاب میں غلطی کر سکتا ہے. لیکن کیا کہا جائے, صریح الفاظ میں ان لوگوں نے مانا ہے کہ وحی کے لیے جبرائیل نے غلطی کر دی اور اللہ تعالیٰ نے بھی رسالت کا انتخاب کرنے میں غلطی کر دی, علی کو منتخب کرنے کے بجائے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ منتخب کر لیا. اور ایسی ایسی باتیں کہ سنتے ہیں تو بچے بھی ہنسیں گے, وہ ان کے عقیدے ہیں. اللہ پاک ان کو بھی ہدایت نصیب فرمائے, اور اللہ پاک ہم مسلمانوں کو بھی اپنا عقیدہ مضبوط رکھنے اور اس پر جمے رہنے کی توفیق عطا فرمائے کہ اہل السنت والجماعت یہ کہہ سکتے ہیں, یہ کہتے ہیں اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارے سر کٹ سکتے ہیں لیکن ہم صحابہ کی گستاخی کو برداشت نہیں کر سکتے. یہ ہمارے ہر بچے کی ضمیر کی آواز ہو, ہر مسلم کے دل کی پکار ہو. ہم اس پہ جئیں گے اور انشاءاللہ اس پہ مریں گے, اور قیامت میں صحابہ کی محبتوں اور نبی کی شفاعت کے مستحق بنیں گے. اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.